پاناما کے سبب سپریم کورٹ جو فیصلے کے بعد میاں نواز شریف وزیر اعظم پارٹی کے سربراہی والے عہدے تو استعفیٰ دیندے کابینہ ٹوڑے چھڈی ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس میں میاں نواز شریف کی صدارت ہیٹھ سلام مشورن بابت اجلاس تھو۔ اجلاس میں وفاقی وزیر لیگ اگوان قانونی صلاحکار پن شریک تھیا، جڑے تو پارٹی کا ناراض چودھری نثار پن اجلاس میں شرکت کی۔ مسلم لیگ نون کے ترجمان پاراں جاری کیل بیان میں چھے ہوئے ہے تو سپریم کورٹ کے فیصلے بعد نواز شریف سمورن ذمہواری تا ہاتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ترجمان موجب نواز شریف چھے ہوئے ہے تو سمورن خدشن باوجود عدالتی فیصلے تے عمل کیا ویندو۔ نون لیگ ترجمان چوڑا ہے تو فیصلے سے اڑا مثال قائم تھیا ہے جن جو ماضی میں کوئی مثال نہ تو ملے۔ منصفانہ ٹرائل جی آئین قانونی گھوجن کے پائمال کیا ویو ہے۔ سندس چوڑا تو نواز شریف ناانصافی تھی ہے، عدالتی فیصلے کے حوالے سے خدشہ ہے، تے باوجود آئین قانونی طریقہ استعمال کیا ویندا ہے، وہ عوام کی عدالت میں سرخرو تھیندا۔